أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب سب طرح کی تعریف اللہ ہی کے لیے ہے جو تمام مخلوقات کا پروردگار ہے. الرحمن الرحیم بڑا مہربان نہایت رحم والا. مالک یوم انصاف کے دن کا حاکم. ایاک نعبد وایاک نستعین. اے پروردگار ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں. اہدنا الصراط المستقيم ہم کو سیدھے رستے چلا. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا ان لوگوں کے رستے جن پر تو اپنا فضل و کرم کرتا رہا، نہ ان کے جن پر غصے ہوتا رہا، اور نہ گمراہوں کے.